بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا نبی اللہ، وعلی آلک واصحابک یا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ ذکر سروریہ قادریہ سلطانیہ، لا الہ الا اللہ، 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 الا اللہ محمد الرسول اللہ، محمد الرسول اللہ، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ یا اللہ ہو، یا اللہ ہو، یا اللہ ہو، یا اللہ، یا اللہ ہو، یا اللہ ہو، یا اللہ، یا اللہ، یا اللہ ہو، یا یا اللہ ہو، یا اللہ ہو، یا اللہ ہو، اللہ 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 جل جلالہ، آمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ صلی علی حبیبنا، صلی علی محمدنا، صلی علی کریمنا، صلی علی محمدنا، صلی علی شفیعنا، صلی علی محمدنا، صلی علی نبینا، صلی علی محمد۔ آمین۔ الصلاۃ والسلام علیکا یا رسول اللہ، وسلم علیکا یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیکا یا رسول اللہ، وسلم علیکا یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیکا یا رسول اللہ، وسلم علیکا یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیکا یا رسول اللہ، وسلم علیکا یا حبیب اللہ۔ بالا غیر اولا بکمال ہی، بالا غیر اولا بکمال ہی، کاشا صلو علیہ وآلہ، آمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا علی المرتضی، یا علی مشکل کشا،
یا علی جو المرتضا یا علی مشکل کشا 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 یا علی المرتضا یا علی مشکل کشا یا علی مشکل کشا کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم یا حضرت شیخ سید عبد القادر جیلانی امر اللہ یا حضرت شیخ سید عبد القادر جیلانی امر اللہ یا حضرت شیخ سید عبد القادر جیلانی امر اللہ یا حضرت شیخ سید عبد القادر جیلانی آمین یا حضرت شیخ سید عبد القادر جیلانی نور اللہ یا حضرت شیخ سید عبد القادر جیلانی نور اللہ یا حضرت شیخ سید عبد القادر جیلانی نور اللہ یا حضرت شیخ سید عبد القادر جیلانی نور اللہ آمین یا حضرت شیخ سید عبد القادر جیلانی غوث اللہ یا حضرت شیخ سید عبد القادر جیلانی غوث اللہ یا حضرت شیخ سید عبد القادر جیلانی غوث اللہ یا حضرت شیخ سید عبد القادر آمین یا حضرت شیخ سید عبد القادر جیلانی کتب اللہ یا حضرت شیخ سید عبد القادر جیلانی کتب اللہ یا حضرت شیخ سید عبد القادر جیلانی کتب اللہ یا حضرت شیخ سید عبد القادر جیلانی آمین یا حضرت شیخ سید عبد القادر جیلانی شیئا للہ یا حضرت شیخ سید عبد القادر جیلانی شیئا للہ یا حضرت شیخ سید عبد القادر جیلانی شیئا للہ یا حضرت شیخ سید عبد القادر جیلانی شیئا للہ امددنی فی سبیل اللہ اللہ اکبر رب جل اللہ لا الہ الا اللہ حسب رب جل اللہ لا الہ الا اللہ حسب رب جل اللہ لا الہ الا اللہ حسب رب جل اللہ لا الہ الا اللہ ما فی قلبی غیر اللہ لا الہ الا اللہ ما فی قلبی غیر اللہ لا الہ الا اللہ ما فی قلبی غیر اللہ لا الہ الا اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آمین حضرت نور محمد رہنما راہ حق کر ہمیں منظور بالا اولیاء کے واسطے مظہر نور محمد حضرت فقیر عبد الحمید منزل عرفاں کے کامل پیشوا کے واسطے ہفتے سلطان الفقر
حضرت ہارون فقیر سروری و قادری نوری رہنما کے واسطے کر دیا کامل نے جس کو کامل و اکمل فقیر گلشن باہو میں آئی پھر ترو تازہ بہار عاشقوں کے لب پہ آیا حق حمید حق حمید حق ہارون ایک نظر کرم دی یا الہی خیر گردانی بے حق شاہ عبدالقادر جیلانی گیلانی لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم.